یا قویو یا اللہ۔ ترجمہ: بڑی طاقت و قوت والا، دا موسٹ اسٹرانگ۔ خواب حقیقت بنانے کے لیے سوتے وقت دل میں مقصد سوچیں۔ یا قویو 19 مرتبہ پڑھیں اور دعا کریں، یا اللہ مجھے طاقت دے خواب کو حقیقت بنانے کی۔ دماغ اور یادداشت کی تیزی کے لیے صبح نہار منہ 21 مرتبہ یا قویو پڑھیں اور ہاتھ سر پہ پھیر لیں۔ انشاءاللہ دماغ تیز، یادداشت مضبوط ہوگی۔ غم و ٹینشن کے خاتمے کے لیے شام کو تازہ ہوا میں بیٹھیں اور 33 مرتبہ یا قویو پڑھیں۔ تصور کریں کمزوری جا رہی ہے اور طاقت آ رہی ہے، دل کو سکون، روح کو طاقت عطا ہوگی۔ دعا: اے اللہ، اے قوی اور اے مضبوط، اپنی طاقت سے مجھے طاقت عطا فرما، اپنی مدد سے میری مدد فرما، اپنی حفاظت سے مجھے محفوظ رکھ اور مجھے میرے دشمنوں کے شر، دل و دماغ اور جسم کی ہر کمزوری سے بچا۔ یا قویو یا اللہ، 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 یا قویو یا اللہ،
یا قویو یا اللہ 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 یا قویو یا اللہ
یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ
یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو
یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو
یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ
یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو
یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ
या कवियो या अल्लाह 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 या कवियो
یا اللہ یا قویو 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 یا اللہ
یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ یا قویو یا اللہ